بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. ہمارے پاس 8 چوزے ہیچ ہو چکے ہیں، جن میں سے 6 ابھی آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، اور 2 چوزے ابھی تک انکیوبیٹر میں ہی ہیں. پہلے تو میں ان سب کو نیچے زمین پر رکھ دیتا ہوں، اور وہ 2 جو انکیوبیٹر میں ہیں ان کو بھی نکال لیتا ہوں. جی تو ویورز، ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں سارے چکس باہر کھیل رہے ہیں. ان میں سے جو آپ کو سفید اور وہ کالا والا نظر آ رہا ہے، ان دونوں کو میں ابھی انکیوبیٹر سے باہر نکال کر لایا ہوں. اور یہ باقی جو ہے یہ تقریباً 4-5 دن پہلے انکیوبیٹر سے نکلے ہیں. ہم نے انکیوبیٹر میں 10 ایگ رکھے تھے، جس میں سے 9 بچے ہیچ ہو چکے ہیں. مطلب ہمارا ہوم میڈ انکیوبیٹر ہمیں 90% رزلٹ دے چکا ہے. جی تو ویورز، آپ کو ویڈیو اچھی لگیں تو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اور آپ نیچے کمنٹ میں بھی بتا سکتے ہیں کہ آپ کو کس قسم کی ویڈیو اچھی لگتی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. جی تو ویورز، ہمارے پاس چک تقریباً 15 سے 20 دن کے ہو چکے ہیں. ان سب کے بیچ تقریباً 4-5 دن کا فرق ہے. یہ جو بڑے والے نظر آ رہے ہیں یہ تقریباً 20 دن کے ہو چکے ہیں، اور یہ جو چھوٹے نظر آ رہے ہیں یہ تقریباً 15 دن کے ہو چکے ہیں. جی تو ہمارے پاس اس میں 2 قسم کے چوزے ہیں، ایک
सारे जो है ये लाका के हैं, और ये जो सफ़ेद नज़र आ रहा है ये गूगू का चिक है। और तीतर भी वहाँ दूर जाकर खेल रहे हैं। जी तो व्यूवर्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स।
Thank you.
Thank you.